इंतज़ामिया बैठी हुई है डिप्टी कमिश्नर पर गुस्सा निकालने की बजाय या एसपी पर गुस्सा निकालने की बजाय जो पूरे डिवीज़न के हेड हैं कम से कम उनसे बात-पूछ होनी चाहिए कि क्यों हुआ, कैसे हुआ। जिनाह रोड के मीज़ान बैंक में एक खातून के नाम से बीएलए का अकाउंट है, वहाँ पे पैसे जमा होते हैं बाज़ाब्ता। उस पे जो इनका चेन वो क्या है कांटा लगा हुआ है, 500 रुपये बीएलए की पर्ची कटती है, बाकी जो ठेकेदार की पर्ची है वो कटती है। खाली दुक्की से 8000 टन एवरेज डेली निकल रहा है। तो इस हिसाब से बीएलए 40 लाख रुपए डेली सिर्फ इससे दुक्की से ले जा रही है। चमालंग, अरनाई, शारग, खोस्त, आपका ये बाकी इलाके पता नहीं क्या होगा। एवरेज एक आदमी डेली बीएलए ने उसका नाश्ता किया। अच्छा, पिछला वाक़या हुआ तो उस पे उसका नज़ला जनाब डिप्टी कमिश्नर जो एक मकामी अफसर था, सिविल सर्विस का था, हमारी सर्विस का था, बीसीएस का, जब तो उसको और एसपी साहब को ट्रांसफ़र कर दिया गया कि जी उन्होंने रोड पे सरदार सरफराज डोम की मरहूम के वो था। आज ये रिवायत है बलूचिस्तान असम्बली की कि जो भी रुकन फौत होता है तो एक ताज़ियती करारदाद होती है और उसके बाद असम्बली का इजलास अगले दिन के लिए चला जाता है। तो पिछले चंद दिनों में ख़ासकर मैं अपने डिवीज़न की बात करूँगा, लोरलाई डिवीज़न की। ये मेरा ख़्याल है कोई 26 अगस्त की बात है, 26 अगस्त की रात की बात है। और परसों फिर इसी लोरलाई डिवीज़न में दुक्की में मेरे हिसाब से तो 21-22 शहीद हो गए, बाकी जो बचे हैं वो भी सारी ज़िंदगी के लिए माजूर हो गए, किसी का हाथ नहीं, किसी पर। तो 22 और 28 50 आदमी, एवरेज एक आदमी डेली बीएलए ने उसका नाश्ता किया। तो ये बड़े दुख की बात है, मैं इसको पुरजोर मजम्मत करता हूँ। देखें, यही 1.5 महीने में जो वाक़यात हुए, एक मुश्किल में जो बदकिस्मती से इस दफ़ा मेरे हल्का इंतखाब था, शामिल किया गया, उसमें ठेकेदार के साथ बुलडोज़र, डबल सीटर और फिर वहाँ से मज़दूर सारे भाग गए। तो ये वाक़यात हो रहे हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि अभी इस पर कोई सिलसिला नहीं हुआ है। देखें, आप किसी की 22 या 50 मुर्गियाँ भी हलाल कर दें ना किसी के गांव की, तो वो गांव में कहराम मच जाता है। तो यहाँ तो 50 आदमी, यहाँ पे ये तो मैं सिर्फ लोरलाई डिवीज़न की बात कर रहा हूँ। अच्छा, पिछला वाक़या हुआ तो उस पे उसका नज़ला जनाब डिप्टी कमिश्नर जो एक मकामी अफसर था, सिविल सर्विस का था, हमारी सर्विस का था, बीसीएस का, जब तो उसको और एसपी साहब को ट्रांसफ़र कर दिया गया कि जी उन्होंने रोड पे, कमिश्नर साहब बैठे हुए हैं, डीआईजी साहब बैठे हुए हैं। अब दूसरा वाक़या हुआ भी सेम वही, हमारे दोस्त गए, हम वहाँ से 3 एमपीए हैं लोरलाई डिवीज़न से, सरदार मसूद लूनी साहब, तोरुतमान खेल साहब और 2 डिस्ट्रिक्ट मेरे पास हैं। इस हद तक बेहिसी है कि कमिश्नर साहब और डीआईजी साहब ने, एक कौमी असम्बली का मेंबर है सरदार याकूब, किसी को एक फ़ोन कॉल करके नहीं कहा कि यार आए बैठते हैं, इस मसले को सीरियस लेते हैं कि क्या होना चाहिए। तो मैं समझता हूँ कि ये जो इंतज़ामिया बैठी हुई है डिप्टी कमिश्नर पर गुस्सा निकालने की बजाय या एसपी पर गुस्सा निकालने की बजाय जो पूरे डिवीज़न के हेड हैं कम से कम उनसे बात-पूछ होनी चाहिए कि क्यों हुआ, कैसे हुआ। अब मज़े की बात यह है कि जब मैंने तहकीक की तो पता लगा जनाब जिनाह रोड के मीज़ान बैंक में एक खातून के नाम से बीएलए का अकाउंट है, वहाँ पे पैसे जमा होते हैं। जुम्मे की जो पेमेंट करते हैं, आप लोगों को पता है जुम्मे के दिन पहली तारीख होती है या क्या होता है, जो मज़दूरों को पेमेंट की जाती है, बाज़ाब्ता उस पे जो इनका चेन वो क्या है कांटा लगा हुआ है, 500 रुपये बीएलए की पर्ची कटती है, बाकी जो ठेकेदार की पर्ची है वो कटती है। खाली दुक्की से 8000 टन एवरेज डेली निकल रहा है। तो इस हिसाब से बीएलए 40 लाख रुपए डेली सिर्फ इससे दुक्की से ले जा रही है। चमालंग, अरनाई, शारग, खोस्त, आपका ये बाकी इलाके पता नहीं क्या होगा। तो वो क्यों नहीं करेंगे ड्रोन से हमले, क्यों नहीं करेंगे बड़े हथियारों से हमले, क्यों वो बाकी चीज़ें नहीं करेंगे। अच्छा, इसी तरीके से हबीब नाला पे आके वो वसूली करते हैं। यही हमारे, आप उनको तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकेंगे तो वो लामाला उनकी बदमाशी मानेंगे, उनसे भत्ता वसूली करेंगे। तो हबीब नाले पर गाही चौक है शायद कोयटा में, वहाँ पे भी उनके कारिंदे आके वसूलियाँ करते। तो मैं अब हम क्या करते हैं,
ٹھیک ہے، یہ چیز ہونی چاہیے، اشکوئی تو ہونی چاہیے. پرسوں ترسوں میرے علاقے میں ایک باز پکڑا گیا، ابتدائی طور پہ 90 لاکھ کا بکا اور کل تک وہ 2 کروڑ 76 لاکھ میں بکا ہے. ایک باز، ایک پرندہ. اور ہم جاتے ہیں جو شہید ہو جاتے ہیں 20 لاکھ 30 لاکھ اس کی جو ہے نا اشکشوئی کے لیے دیتے ہیں. تو یہ ہمارے لیے دیکھیں آپ کہ یہ کیا جائز ہے کہ میں حکومت میں ہوں، ہمیں تحفظ دینا ہے لوگوں کو. آج پوزیشن یہ ہے کہ کل یہی بی ایل اے اور بی ایل ایف اور جو بھی تنظیمیں اٹھیں گی، ڈپٹی کمشنر اور ایس پی کو کہیں گے کہ ہماری عدالت لگی ہوئی ہے، ادھر پیش ہو جاؤ، ہم فیصلے کریں گے. اور یہ پرچیاں آپ کے سی بی کے علاقے میں تقسیم کی گئی کہ آئندہ ہم فیصلے کریں گے، کوئی اور فیصلہ نہیں کرے گا. تو پھر تو غریب جو لاچار ہے وہ ان کو روٹی بھی دے گا، کھانا بھی دے گا. آپ نے دیکھی ہے کہ ایک ویڈیو چلی ہے مستونگ میں شادی میں آئے ریکٹ لانچروں کے ساتھ. اچھا، میری معلومات کے مطابق، میرا اس ایریے سے تو اتنا تعلق نہیں ہے، کہ یہاں سے میرا خیال ہے جہاں ریڈ زون ہو رہا ہے اتنے فاصلے پر ان کا کیمپ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں اب ہمیں اس کو سیریس لینا پڑے گا، اس پہ ہمیں کام کرنا پڑے گا. حکومت کی ریٹ ہمیں ہر قیمت پہ دکھانی پڑے گی ہمیں کہ حکومت ہے. اس وقت تو جب میں N70 روڈ پہ دن رات یہاں کے افسروں کی، پنجابیوں کی، غریبوں کی فیملی سفر کرتی تھی. ایون ایک عورت گاڑی چلا کے خود یہاں سے N70 سے ہوتی ہوئی ڈیرہ غازی خان ملتان لاہور پہنچتی. آج یہ حالت ہے کہ ہم جو یہاں کے مقامی باشندے ہیں جن کے ساتھ ہماری سیکورٹی کے قافلے چلتے ہیں، ہم رات کا سفر کرتے ہوئے ابھی گھبرا رہے ہیں کہ رات کو ہمیں سفر نہیں کرنا چاہیے. تو اسی طریقے سے آپ کا یہ روٹ ہے، آپ کا کوئٹہ کراچی روٹ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی اس وقت اس روٹ پہ خاص کر کے رات کو، دن کو بھی ہو رہا ہے، رات کو سفر کرنے کو تیار نہیں ہے. تو یہ چیزیں سوچ، ان کے لیے سوچ چاہیے، حل طلب چاہیے. میں یہ کہنا چاہتا تھا. دیکھیں میرے علاقے میں الحمدللہ باقی تو کوئی واردات نہیں ہوئی ہے. 2-3 ٹاور انہوں نے اڑائے، وہ بھی رات کے اندھیرے میں چوری سے. آج تک میں گارنٹی پہ، چیلنج پہ کہتا ہوں کہ ان کا کوئی کیمپ، کوئی سلسلہ میرے علاقے میں جس کو ڈسٹرکٹ بارکھان کہتے ہیں نہیں ہے. ہاں البتہ مستخیل کے بزدار ایریے میں ان کا باضابطہ کیمپ ہے جو سب کے علم میں ہے. تو وہ یہی چیزیں میں نے کہا کہ یہ جو اس طرف چمالنگ سائٹ پہ ہے، ہرنائی، آپ کا چمالنگ، اس طرف سر عام کوئلے کانوں کے اوپر ان کے کیمپ ہیں، ان کو کوئی ایلیمیٹ نہیں کر رہا ہے. تو کیوں؟ یہ عوامی حمایت بالکل کسی کی بھی نہیں ہے. یہ صرف اور صرف ان کا خوف ہے، وہ خوف زدہ کرتے ہیں. اب 22 مزدور انہوں نے جو شہید کیے بس سے اتار کے، تو ان سے یہ بلوچستان آزاد ہو رہا تھا یا کیا ہے؟ وہ صرف لوگوں میں خوف و ہراس پیدا کر کے اپنی رٹ قائم کرنا چاہتے ہیں. اور پھر آپ کیا تحفظ دیں گے کہ میں اگر اطلاع کرتا ہوں، مثالیں میں ایک عام شہری ہوں، میں اطلاع کرتا ہوں تو گورنمنٹ کی رٹ کہاں ہے کہ مجھے تحفظ فراہم کرے گی؟ وہ تو کھلم کھلا پھر رہے ہیں. تو وہ ڈر اور خوف کی وجہ سے کوئی اطلاع کرنے کو تیار نہیں ہے. اور وہ جہاں پہ جا کے وہ مہمان بنتے ہیں، ان کو دمبے بھی دیتے ہیں، روٹی بھی دیتے ہیں، صرف اور صرف ان کے خوف اور ان کے جدید ہتھیار اور ان کے ڈرونز کی وجہ سے. آپ اس کو کیا کہیں گے کہ یہ گڈ گورننس ہے کہ آپ ایک جو اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹ ہے وہ دندناتے پھرے؟ تو کیا میں اس کو گڈ گورننس نہیں؟ الگ ہونا الگ بات ہے. دیکھیں ہم اس حکومت کا حصہ ہیں، ہمارے لیڈرشپ نے فیصلے کیے ہیں، ہم اس کا حصہ ہیں. میں آج میڈیا میں دل جلے حساب سے آ کے کھڑا ہوں کہ ان چیزوں کو دیکھنا چاہیے. میں یہ آواز مرکز تک پہنچا رہا ہوں، میں پورے پاکستان تک، پوری دنیا تک پہنچا رہا ہوں کہ جی اس پہ تھوڑا سا توجہ دیں. یہاں جو بے چینی اچھا اسی طریقے سے اگر وہ اپنی ریٹ قائم کرتے گئے تو آپ کی ریٹ ختم ہو جائے گی، گورنمنٹ کی ریٹ ختم ہو جائے گی. پھر وہی وہ بلوچی کا زمانہ ہوگا، بلوچی فیصلے ہوں گے، وہی فیصلے کریں گے، قتل کے بھی اور سزائیں بھی، ساری چیز وہی کریں گے. اب میں بھی غلط ہے یا صحیح ہے، لیکن اس وقت بھی بہت ساری جگہوں پہ وہ خود فیصلے کر رہے ہیں، حکومت نہیں کر رہی ہے. تو یہ چیزیں میں آج پورے میڈیا کے سامنے جب نشاندہی کر رہا ہوں، اگر کسی کو ضرورت تھی تو مجھ سے پوچھیں، میں ان کے ساتھ. ایون دیکھیں پچھلے دنوں ہمارے علاقے میں ایک ٹاور اڑایا گیا جو میرا اور ڈیرہ بگٹی کی بارڈر پہ ہے. وہاں پہ میں نے اپنا بیٹا بھیجا ہے، میں نے اپنے باڈی گارڈ بھیجے ہیں، میں نے اپنی گاڑیاں بھیجے ہیں، ہم ان کا پیچھا کرتے رہے، لیکن رزلٹ زیرو.